अक्सर ने वालदा साहिबा की ये रवायत जो शुरू में दर्ज की गई है, जो कि हम पढ़ चुके हैं, जब दोबारा वालदा साहिबा के पास बराए तस्दीक बयान की। अब वो ये कह रहे हैं कि जो हमने पढ़ी इसको दोबारा उन्होंने अपनी वालदा से, नुसरत जहां बेगम साहिबा, जिसे आप अहमदी हजरात हजरत अम्मा जान कहते हैं, उनसे मतलब बराए तस्दीक बयान की और हजरत मसीह मऊद की वफात का जिक्र आया तो वालदा साहिबा ने फरमाया, अब मैं यहाँ से दोबारा ये शुरू कर रहा हूँ इसको, कि हजरत मसीह मौत को पहला दस्त खाना खाने के वक्त आया था, मगर इसके बाद थोड़ी देर तक हम लोग आपके पांव दबाते रहे और आप आराम से लेटकर सो गए और मैं भी सो गई। लेकिन कुछ देर के बाद आपको फिर हाजत महसूस हुई और गालबन एक या दो दफा रफा हाजत के लिए आप पखाना तशरीफ ले गए। अब ये ज़हन में रखिए यहाँ पे इनके अल्फाज को, कि मिर्जा साहब अपने बेडरूम में हैं, अपने बिस्तर पे हैं, अपनी ख्वाबगाह में हैं, जिसे हम बेडरूम कहते हैं, उसके अंदर हैं। और जब उनको बैतुल खला की ज़रूरत महसूस हुई पखाना की हाजत के लिए, तो वो कह रही हैं कि वो पखाना तशरीफ ले गए। ये चीज़ आप अल्फाज को गौर करें कि रफ़ा हाजत के लिए आप पखाना तशरीफ ले गए, यानी बैतुल खला चले गए। अब बेडरूम अलहदा है और बैतुल खला, पखाना जो की जगह है, वो अलहदा है। इसके बाद आपने ज़्यादा ज़ौफ़ महसूस किया तो अपने हाथ से मुझे जगाया। मैं उठी तो आपको इतना ज़ौफ़ था कि आप मेरी चारपाई पर ही लेट गए। अब यहाँ पे भी ये चीज़ आ रही है कि मिर्ज़ा साहब और बेगम साहिबा अलग-अलग चारपाई पे हैं। मतलब एक चारपाई पे दोनों मियाँ बीवी नहीं, बीमारी की वजह से या व्हाटएवर रीज़न, तो वो क्योंकि वो फरमा रही हैं कि आप मेरी चारपाई पर ही लेट गए और मैं आपके पाँव दबाने के लिए बैठ गई। थोड़ी देर बाद हज़रत साहब ने फरमाया, तुम अब सो जाओ। मैंने कहा, नहीं, मैं दबाती हूँ। इतने में आपको एक और दस्त आया, मगर अब इस कदर ज़ौफ़ था कि आप पखाना ना जा सकते थे। ये भी चीज़ आप ज़हन में रखें कि मतलब अपने बेडरूम से बैतुल खला तक वो नहीं जा सकते थे, इतनी ज़्यादा कमज़ोरी और ज़ौफ़ हो चुका था कि वो वहाँ तक नहीं जा सकते थे। मेरा कहने का मकसद है कि ये 2 अलहदा जगह हैं, ये एक ही जगह नहीं है, 2 अलहदा जगह हैं। इसलिए मैंने चारपाई के पास ही इंतज़ाम कर दिया। इसलिए मैंने चारपाई के पास ही इंतज़ाम कर दिया। अब ये क्या है कि आपके बेडरूम के अंदर आपकी चारपाई के साथ ही रफ़ा हाजत के लिए जो भी कमोड, कुर्सी वाला जैसा भी था, मतलब एक आप कह लें कि जगह मखसूस कर दी उसके साथ बैतुल खला के लिए, पखाना के लिए। अब बेडरूम और टॉयलेट, बैतुल खला एक ही जगह पे दोनों चीज़ें आ गई। मतलब बेडरूम भी वही हो गया और बैतुल खला भी वही हो गया। एक ही जगह 2 कामों के लिए। ठीक हो गई? और आप वहीं बैठकर फ़ारिग हुए और फिर उठकर लेट गए और मैं पाँव दबाती रही, मगर ज़ौफ़ बहुत हो गया था। इसके बाद एक और दस्त आया और फिर आपको एक कै आई। जब आप कै से फ़ारिग होकर लेटने लगे, तो इतना ज़ौफ़ था कि आप लेटते-लेटते पुश्त के बल चारपाई पर गिर गए। मतलब इतनी ज़्यादा कमज़ोरी हो चुकी थी मिर्ज़ा साहब को कि मतलब वो जैसे कहते हैं ना कि इंसान बैठते ही चारपाई पे गिर गया या लेट गया, मतलब बस इतना ज़्यादा ज़ौफ़ था। और आपका सर चारपाई की लकड़ी से टकराया और हालत दिगरगूं हो गई। मतलब आलम ये है कि वो अपने आप को मतलब बिठा भी नहीं सक रहे थे, इतनी ताकत नहीं थी कि बैठे रहते, वो गिरे हैं। तो वो जाके एक साइड की जो लकड़ी है चारपाई की, उस पे सर लगा और जाहिर है मतलब कमजोरी की वजह से ताकत इतनी नहीं थी, तो सर लगने से भी उन्हें तकलीफ हुई होगी। इस पर मैंने घबरा कर कहा, अल्लाह, ये क्या होने लगा है? तो आपने फरमाया, ये वही है जो मैं कहा करता था।
खाकसार ने वालदा साहबा से पूछा, क्या आप समझ गई थीं कि हजरत साहब का क्या मंशा है? वालदा साहबा ने फरमाया, हाँ। वालदा साहबा ने यह भी फरमाया कि जब हालत खराब हुई और ज़ोफ़ बहुत हो गया, तो मैंने कहा, क्या मौलवी साहब, यानी हकीम नूरदीन साहब ब्रैकेट में है, को बुला लें? आपने फरमाया, बुला लो। नीज़ महमूद को जगा लो। महमूद से मुराद उनकी खलीफा सानी मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद। मैंने पूछा, मोहम्मद अली खान यानी नवाब साहब को बुला लूं? वालदा साहबा फरमाती हैं, फिर मैंने पूछा, मतलब वो खुद, मतलब मिर्ज़ा बशीर अहमद अहम कह रहा है कि फिर मैंने पूछा मोहम्मद अली खान को। वालदा साहब फरमाती हैं कि मुझे याद नहीं कि हजरत साहब ने, नो, यहाँ पे आई एम सॉरी, मिर्ज़ा साहब से नुसरत जहां बेगम साहबा पूछ रही हैं कि क्या मैं नवाब मोहम्मद अली खान साहब को भी बुला लूं? तो उन्होंने, मिर्ज़ा साहब ने इसका जवाब कुछ नहीं दिया, या नहीं, और दिया तो क्या दिया, मतलब उन्हें याद नहीं कि अगर दिया तो क्या दिया, लेकिन उन्होंने जवाब नहीं दिया कि मौलवी मोहम्मद अली खान साहब, नवाब मोहम्मद अली को बुला लें या ना। खाकसार अर्ज करता है कि हदीस शरीफ में आता है। अब ये ज़हन में रखें कि यहाँ पे अब आप जाग ये किधर रहे हैं, ये किस चीज़ से मिलाना चाह रहे हैं। खाकसार अर्ज करता है कि हदीस शरीफ में आता है, यानी मिर्ज़ा बशीर अहमद कह रहे हैं कि मर्ज मौत में आ हजरत सल्लम को भी सख्त करब था कि रसूल अल्लाह के आखिरी वक्त में, वो मिर्ज़ा बशीर अहमद कह रहे हैं कि जी रसूल अल्लाह को भी बहुत करब था, बहुत तकलीफ थी, और नहायत दर्जा बेचैनी और घबराहट और तकलीफ की हालत थी, और हमने देखा है कि हज़रत मसीह मौद का भी बवक्त वफ़ात करीबन ऐसा ही हाल था। अब पहली चीज़ तो ये है कि यहाँ पे लफ्ज़ देखा इस्तेमाल किया इन्होंने। अब ना तो बशीर अहमद एमए अपने बाप के पास है, और रसूल अल्लाह के पास होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। अब जो किसी शख्स ने हालत बयान की है, उसको ये मिला रहे हैं। अब वो क्या सही है, वो जिसकी बात कह रहे हैं, क्योंकि वो यहाँ पे वो कोट भी नहीं कर रहे किसी को कि रसूल अल्लाह को अगर कोई तकलीफ थी या करब था तो वो कैसा था, क्या था, उसको कोई कोट नहीं कर रहे। और यहाँ पे जो इनकी वालदा इनको बता रही हैं, उसके मुताबिक ये उधर मंसूब कर रहे हैं, और उसको ये देखा कह रहे हैं। और हमने देखा है कि हज़रत मसीह मौद का भी बवक्त वफ़ात करीबन ऐसा ही हाल था। ये बात नावाकिफ़ लोगों के लिए मूजब ताज्जुब होगी, क्योंकि दूसरी तरफ वो ये सुनते और देखते हैं कि सूफिया और औलिया की वफ़ात नहायत इत्मीनान और सुकून की हालत में होती है। सो दरअसल बात यह है कि नबी जब फ़ौत होने लगता है, तो अपनी उम्मत के मुतल्लिक़ अपनी तमाम ज़िम्मेदारियाँ उसके सामने होती हैं। अब ये इनके अपने ख़यालात हैं। अब ये अपने पास से उसकी तावील बना रहे हैं, ये सिलसिला। यहाँ पे मतलब बहुत से सवाल उठ रहे हैं कि औलिया और सूफिया की मौत तो बड़े आराम और सुकून चैन से होती है। अब क्या ये साबित करना चाह रहे हैं, जो कि आगे इन्होंने बड़ी एक कमज़ोर और बड़ी बोधी किस्म की दलील दी है मेरे लिहाज से, मतलब मुझसे इख्तिलाफ भी कर सकते हैं कि जी अंबिया की इसलिए, हालांकि पहली चीज़ है कि क्या किसी दूसरे नबी की, रसूल अल्लाह की भी जो इन्होंने बात की है उसका कोई हवाला दिया है कि वाक़यातन उन्हें कोई करब था, तकलीफ थी, या कोई ऐसा सिलसिला था? अगर तारीख पे, रवायात पे बात रखते हुए अल्लाह के अंबिया की तरफ मंसूब करना है, तो इसके लिए बड़ी जुर्रत और बड़ी हिम्मत का मतलब की ज़रूरत होती है कि आप किस तरह से ऐसी बातें अपने पास से ले आके उनकी तरफ मंसूब कर सकते हैं और कह सकते हैं कि हाँ, ऐसा ही होता था। अल्लाह का मंशा भी यही था कि उनके अंबिया को उस वक़्त इस तरह का ये सिलसिला, क्योंकि उनके फ़राइज़ ऐसे, उनकी ज़िम्मेदारियाँ, तो उसके बारे में वो ज़्यादा इस वजह से उन्हें तकलीफ़ होती थी।
मतलब हाउ यू कैन से दैट, हाउ यू नो, इनको कैसे पता। और औलिया और सूफिया को आपने दे दिया कि बड़े चैन सुकून की नींद है और मौत है, और उनकी दूसरी तरफ अंबिया के लिए तकलीफ दे मौत है। अहमदी हजरात, इस पे सोचिए कि या तो आप वो चीज़ें बयान करें और दरमियान में अपने अल्फाज उनके मुंह में न डालें। यहाँ पे इन्होंने ये सारी बात अपनी कहनी शुरू कर दी कि इनके अपने ख्याल में कि ये चीज़ ऐसे नहीं ऐसे हुई होगी। नबी जब फौत होने लगता है तो अपनी उम्मत के मुतालिक अपनी तमाम जिम्मेदारियां उसके सामने होती हैं और उनके मुस्तकबिल का फिक्र मजीद बरा बरा उसके दामनगीर होता है। तमाम दुनिया से बढ़कर इस बात को नबी जानता और समझता है कि मौत एक दरवाज़ा है जिससे गुजर कर इंसान ने खुदा के सामने खड़ा होना है। ये सारे अल्फाज मिर्ज़ा बशीर अहमद एम के हैं। वो अपनी राय, अपनी ओपिनियन यहाँ पे दर्ज कर रहे हैं। मौत एक दरवाज़ा है जिससे गुजर कर इंसान ने खुदा के सामने खड़ा होना है। बस मौत की आमद जहाँ इस लिहाज से उसको मसरूर करती है कि वसाले महबूब का वक्त करीबान पहुंचा, वहाँ उसकी अजीम शान जिम्मेदारियों का एहसास और अपनी उम्मत के मुतल्लिक आइंदा का फिक्र इसी गैर मामूली करब में मुब्तला कर देते हैं। मगर सूफिया और औलिया इन फिक्रों से आज़ाद होते हैं, उन पर सिर्फ इनके नफ्स का बार होता है, मगर नबियों पर हजारों लाखों करोड़ों इंसानों का बार। बस फर्क जाहिर है। अब ये जो बात उन्होंने की है कि औलिया का, सूफिया का मौत के वक़्त क्या इत्मीनान होता है, क्या उनको मसरूर सुरूर हासिल होता है और अंबिया को करब होता है, ये मिर्ज़ा साहब की कैफियत को ये साबित करने के लिए कि ये उनकी जो तकलीफ है बीमारी की वजह से नहीं है, जबकि वो भूल गए हैं कि इनकी अपनी वालदा मोहतरमा और मिर्ज़ा साहब की ज़ौजा मोहतरमा नुसरत जहाँ बेगम साहिबा कितनी मर्तबा ये अल्फाज लिख चुकी हैं कि उन्हें ज़ोफ़, उनकी कमज़ोरी इस बीमारी की वजह से, इस लिहाज से उनको थी कि वो बेचारे उठ के बैठ भी नहीं सकते थे। अगर हाजत से फारिग हो के बिस्तर तक आते थे तो इस तरह बिस्तर पर गिरते थे कि उनका सर जो था उस पर भी चोट आती, लकड़ी पे लगता, ये वो चीज़। और कहाँ जाके बात को मिलाई जा रही है कि जी वहाँ पे जो फ़िक्र है, जो ज़िम्मेदारियों का उनको उस वक़्त भी एहसास है, जहाँ पे अब अल्लाह से मिलने की खुशी है, वहाँ पे अफ़सोस इस बात का है कि फ़िक्र जो है वो मेरी उम्मत का पीछे क्या होगा मानने वालों का। कहाँ से कहाँ मिला रहे हैं ये सारी चीज़। ये मतलब कोई शख्स भी किसी लिहाज से भी जिसकी जो अकीदत है, जो तक़द्दुस है किसी शख्सियत के बारे में, वो कोई भी मिला सकता है, कह सकता है इस चीज़ के बारे में। लेकिन क्या हकीकत में ऐसे होता है? क्या कोई ऐसा तजुर्बा किसी इंसान, जो कि आज के दौर में हम देखते हैं, पिछले 1400 साल रसूल अल्लाह की वफ़ात के बाद, बल्कि रसूल अल्लाह के वक़्त में भी जिस वक़्त वो तारीख़ में जो चीज़ें रवायात में, अहादीस में जो आती हैं, मतलब वो तो किसी से मुवाज़ना ही नहीं कर रहे, कोई ऐसा सिलसिला ही नहीं है। ये चूँकि इससे पहले वो चीज़ आ चुकी कि जी मिर्ज़ा साहब ने कागज़ कलम मँगवाया था, तो जो रसूल अल्लाह की वसाल के वक़्त ये बात आती है कि आपने ये मँगवाया और आप लिख नहीं सके, खिंचती चली गई। मतलब उस चीज़ के साथ मिलाने के लिए आप अंदाज़ा करें, ये कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसी बात का मौका जा हाथ से जाने नहीं देते। लेकिन ये भूल जाते हैं कि कि इससे पहले जो कुछ लिखा जा चुका है या जो कहा जा चुका है वो क्या है। वो नफ़ी तो नहीं कर रहा इनके आगे आने वाली बातों की जो आगे लिख रहे हैं ये चीज़। इस पे अगर आप गौर करें तो आपको फ़ौरी समझ आ जाएगी, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि वो इनकी कमज़ोरी, इनका ज़ौफ़ किस वजह से था, वो उस बीमारी की वजह से था, जो उन्हें बैतुल ख़ला तक जाने से भी उसने रोक दिया।
और इनको इनके ख्वाबगाह के अंदर, इनके बेडरूम के अंदर ही बैतुल खला बनानी पड़ी। मतलब अब एक जगह जो है वो 2 चीज़ों का काम दे रही है, मिर्ज़ा साहब के सोने के लिए भी और मिर्ज़ा साहब के, अब एक होता है ना अटैच बात कह देते हैं हमारे यहाँ, जो आज कल के मॉडर्न तरीक़ाकार है कि जी बेडरूम है, बेडरूम के साथ ही अटैच बात है। ये अटैच बात भी नहीं है। मिर्ज़ा साहब की चारपाई के साथ ही खुला हुआ एक कुर्सी वाला कमोड उनके साथ, जिसकी बदबू और मुताफ़न जो है वो भी उनको मिल रहा है। ओपन है ये। इसको आप बेडरूम कह लें और दूसरा शख्स इसको बैतुल ख़ला भी कह सकता है, क्योंकि दोनों ठीक हैं। आप भी ठीक हैं कि वो उनका बिस्तर पड़ा हुआ है जहाँ पे वो सोते हैं, और उसके साथ ही जहाँ पे वो हाजत करते हैं, पखाना करते हैं, वो भी चीज़ पड़ी, पखाना भी सामने है। सो वो चीज़, पखाना बैतुल ख़ला भी है और वो बेडरूम भी है। ये चीज़ें में रखें। अच्छा, आगे चलते हैं। इस रवायत में हज़रत वालिदा साहिबा ने जो ये बयान किया कि उनकी घबराहट के इज़हार पर हज़रत मसीह मऊद ने ये फरमाया कि ये वही है जो मैं कहा करता था। इसके मुतालिक मैंने हज़रत वालिदा साहिबा से दरियाफ़्त किया था कि इससे क्या मुराद है? जिस पर उन्होंने फरमाया कि हज़रत साहब की ये मुराद थी। अब न नुसरत जहाँ बेगम साहिबा उन्हें बता रही हैं कि उनके ख़्याल में मिर्ज़ा साहब की क्या मुराद थी। ये अब नुसरत जहाँ के मतलब ख़्याल के मुताबिक, उन्हों की जो अपनी इसकी अंडरस्टैंडिंग है उसके मुताबिक कि जैसा कि मैं ये कहा करता था कि मेरी वफ़ात का वक़्त करीब है, सो अब ये वही मऊद वक़्त आ गया है। और वालिदा साहिबा ने फरमाया कि इन अल्फ़ाज़ में गोया हज़रत साहब ने मुझे एक रंग में तसल्ली दी थी कि घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि ये वही मुक़द्दर वक़्त है जिसके मुताल्लिक़ मैं खुदा से इल्म पाकर ज़िक्र किया करता था। और जिस तरह खुदा का ये वादा पूरा हो रहा है, इसी तरह खुदा के दूसरे वादे भी जो मेरे बाद खुदाई नुसरत वगैरह के मुताल्लिक हैं, पूरे होंगे और खुदा तुम सब का कफ़ील होगा। नीज़ हज़रत वालिदा साहिबा ने फरमाया कि हज़रत साहब को इस हाल की शिकायत अक्सर हो जाया करती थी, जिससे बाज़ औक़ात बहुत कमज़ोरी हो जाती, आगे बहुत सी जगह खाली छोड़ के हो जाती थी, और आप इसी बीमारी से फौत हुए। अब ये जो जगह खाली छोड़ी गई है, सवाल है ये क्यों? इस पे कोई मुजीब राशिद जैसे साहब इल्म और जमात के सबसे ज़्यादा जो कहा जाता है कि जी वो हर चीज़ को, उनकी बहुत सी बातें भी हैं इसके मुतालिक मुजीब साहब की, और वो काफ़ी उन्होंने सख्ती से भी ये बात की है कि मुखालिफिन या वो लोग जो इस चीज़ को सही नहीं समझते, या वो जो गलत बयानी से काम लेते हैं, जो भी उन्होंने अल्फाज कहे अपने मुखालिफ, मतलब अपने मुखालिफिन मुसलमानों के लिए, कि जी क्या वो पास बैठे हुए थे, तो उनकी बात पे एतबार करना चाहिए जो उस वक़्त उनके पास मौजूद थे। तो यहाँ ये जो जगह खाली छोड़ी गई है, ये अपना फारूक साहब, अगर आपके पास, जहाँ पे ये मैंने ख़त्म किया, आपके पास भी वो खाली जगह इन्होंने दिखाई हुई है या नहीं दिखाई हुई उस पेज पे, जहाँ पे ये चीज़ ख़त्म होती? हाँ, और जी बस, बस, बस। अब यहाँ पे तो सिर्फ़ इतना इन्होंने दिया है ना, लेकिन जो मेरे पास है पुरानी, उसमें इतनी जगह, मतलब इतनी जगह छोड़ी हुई है इन्होंने, इतनी। तो यहाँ पे तो इतनी सिर्फ़ की हुई है ना। इसमें जो फ़िक्रा है ना, जो मेरे ख़्याल से, अब फिर वो बात है, ये मैं ये नहीं कि मेरे अपने ख़्याल के मुताबिक ये इसलिए इन्होंने इस जगह को ऐसे किया कि इस पे नहीं लिखा, इस पे एक फ़िक्रा है जो उनके अपने वालिद का है। नुसरत जहाँ बेगम साहिबा के वालिद मीर नासिर नवाब का है, जो मिर्ज़ा साहब के जहानी ग़ुलाम कादियानी साहब के ससुर थे,
ان کا ایک فکرہ ہے جو آپس میں ڈائلاگ ہوتا ہے کہ مرزا صاحب اپنے سسر کو فرماتے ہیں کہ میر صاحب مجھے وبائی ہیضہ ہو گیا ہے، اور یہاں پہ جو آ کے بات ختم ہو رہی ہے کہ وہ بتا رہی ہیں کہ حضرت صاحب کو اسہال کی شکایت اکثر ہو جایا کرتی تھی۔ ٹھیک ہے، بالکل میں ان کے الفاظ اسہال ہی لوں گا، میں یہاں پہ کوئی اس کو انٹرپریٹ حیضہ میں کرنا چاہتا ہے نہیں چاہتا، میں بالکل ادھر نہیں جاتا، لیکن اب مجیب راشد صاحب یا تو اس چیز کو ڈینائی کریں کہ مرزا صاحب نے یہ الفاظ اپنے سسر سے نہیں کہے کہ مرزا صاحب کہ میر صاحب مجھے وبائی ہیضہ ہو گیا ہے۔ اب اس وقت وبا تھی نہیں تھی، ہیضہ تھا لاہور میں نہیں تھا، مجھے کوئی کنسرن نہیں ہے اس سے۔ مرزا صاحب اگر اپنے اس وقت میں جب انسان ہوش حواس میں نہیں ہوتا، بالکل اس کی جان نکلنے کا عالم ہوتا ہے، اس وقت اگر وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے یہ چیز ہو گئی ہے، تو آپ بالکل لے سکتے ہیں کہ اسے کیا سمجھ کیا ہو گیا کیا نہیں، لیکن یہ بھی ٹھیک ہے جس طرح کے مرزا صاحب حکیم تھے اور مرزا صاحب جس طرح دوائیاں دیتے تھے اور بیماری کی تشخیص کر لیا کرتے تھے اور وہ خود اس حال میں تھے، تو انہیں پتہ ہوگا کہ انہیں یہ چیز ہے یا نہیں ہے، لیکن وٹ ایور ان کے اپنے الفاظ ہیں جو کہ ان کے سسر نے اپنی حیات ناصر کے اندر یہ باقاعدہ طور پہ، اب مجیب راشد صاحب یا تو ان کو غلط کہیں یا یہ کہیں وہ موجود نہیں تھے، جس طرح وہ کہتے ہیں کہ یہ جی مخالفین موجود تھے جو ایسی باتیں کرتے ہیں کہ وہ بیت الخلاء میں مرزا صاحب کی ڈیتھ ہوئی۔ میں کہتا ہوں ٹھیک ہے، بالکل نہیں کہنا چاہیے بیت الخلاء، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ جب کہتے ہیں کہ وہ اپنے بستر پہ مطلب اپنے خوابگاہ میں فوت ہوئے، تو آپ کو پتہ ہے خوابگاہ کے ساتھ ہی مطلب کچھ قدموں کے فاصلے پر بھی نہیں بلکہ ان کی چارپائی کے ساتھ کموڈ جو ہے کرسی والا وہ رکھا گیا جس پہ وہ پخانہ کر رہے ہیں، بیت الخلاء تو وہاں بنا دیا گیا، تو آپ مانیں کہ وہی کمرہ جو تھا وہ خوابگاہ بھی تھی اور بیت الخلاء بھی تھا، اس میں ایسی کون سی بات ہے؟ اور آپ یہ جو میرے نزدیک آپ نے مصلحتاً اس میں سے جو سیرت المہدی میں جگہ خالی چھوڑی ہے، نہیں لکھے الفاظ، اور آپ بھی نہیں بات کرتے اس کو، کیونکہ آپ سیرت مہدی پہ تو وہ بات نہیں کر رہے، آپ تو جنرل مرزا صاحب کی وفات کے متعلق بات کر رہے ہیں، تو آپ پہ دیانتداری کا تقاضا یہ تھا کہ آپ پر لازم ٹھہرتا تھا کہ آپ اس کا ذکر کریں کہ مرزا صاحب نے اپنے سسر یہ فرمایا کہ میر صاحب مجھے وبائی ہیضہ ہو گیا۔ آپ بے شک نہ کہیں کہ ہم نہیں مانتے کہ ان کو ایسے وہ جو سرٹیفکیٹ کی آپ باتیں کرتے ہیں، مجھے بھی پتا ہے سرٹیفکیٹ کیسے حاصل کیا گیا، آپ کو بھی بڑا اچھی طرح سے پتا ہے کہ یہ کیسے اور کس طرح ہو سکتا ہے یہ سارا کچھ۔ اگر آج اگر آج کے دور میں اندازہ کریں کہ جس وقت اتنا کچھ ہے، نداء النصر کے معاملے میں مرزا مسرور احمد صاحب اپنے اس بیچاری کے کیس کے اوپر اثر انداز ہو سکتے ہیں کہ کوئی احمدی فیملی کا جو بندہ ہے وہ اپنی زبان نہیں کھولے گا، پولیس کے ساتھ کوئی تعاون نہیں کرے گا، پولیس کو کسی قسم کا کوئی ثبوت نہیں ملے گا، تو کیس خود بخود ختم ہو جائے گا۔ اگر یہاں تک اثر انداز ہو سکتے ہیں تو اس دور میں تو ڈاکٹر بھی اپنے کوئی پوسٹ مارٹم کا کوئی ایسا مسئلہ بھی نہیں ہے، کوئی ایسا سلسلہ نہیں، انہیں بتایا جا رہا ہے کہ جی ایسے انہیں ڈائریا ہوا، جی ان کے ڈیتھ ہو گئی ہے، ڈاکٹر نے لکھ دیا، ان کے اپنے ڈاکٹر ہیں جو وہ کہہ رہا ہے، دوسرا ڈاکٹر اسی کو ویریفائی کر رہا ہے، کوئی ایسا سلسلہ نہیں ہے۔ سلسلہ یہ ہے کہ اگر یہ بالکل لگتا ہے کہ ان کو زہر دی گئی ہے یا ان کے ساتھ فاؤل پلے ہوا ہے، تو پھر پوسٹ مارٹم کی بات آتی ہے۔ بصورت دیگر کاز آف ڈیتھ جو ہے وہ کوئی بھی چیز ہے، ٹھیک ہے، جو یہ ایک اس وقت کا قانون ہے جو آج بھی ہے کہ اس کے لیے مطلب سرٹن ریسٹرکشنز ہیں کہ اس وجہ جیسے آج کل کووڈ کی وجہ سے کہ آپ اس کو باڈی کو کسی دوسری جگہ پہ ٹرانسپورٹ نہیں کر سکتے، تو وہ اگر وبائی کسی مرض سے مطلب ایسا ہوا ہے تو اس کے لیے تو ٹھیک ہے، لیکن اس وقت کوئی پوسٹ میں ایسی شکایت ہی نہیں ہے۔
کہ جو ہو, جس کے تحت ہو, سوائے اس کے کہ وربل بات کرنے کے جی ایسے ہو گیا ہے تو اس کے لیے آپ نے سرٹیفکیٹ دکھا دیا, دیٹس فائن. سلسلہ یہ ہے کہ آپ سے دیانتداری کا تقاضا یہ ہے کہ آپ جو اتنی بڑی بات لے کے چلتے ہیں کہ جی کیا مخالفین اس وقت بیٹھے ہوئے تھے ان کے پاس, تو آپ بیٹھے جو تھے ان کی کیوں نہیں مانتے, جو آپ نے بہت بڑی اپنی بات کہی. تو سوال ہے آپ بھی نہیں مان رہے, یا آپ انکار کریں کہ میر ناصر نواب وہاں نہیں تھے, اگر تھے تو اس چیز سے انکار کریں کہ مرزا صاحب نے یہ بات نہیں کہی ان سے. تو آپ بھی خدا خوفی کرتے ہوئے, مجیب صاحب آپ ماشاءاللہ بڑے پڑھے لکھے سمجھدار ہیں, اور اگر آپ حقیقتاً قرآن کو مانتے ہیں تو قرآن کہتا ہے کہ سچی گواہی اگر آپ کے اپنے خلاف بھی جاتی ہو تو آپ کو دینی پڑے گی. تو آپ اسی کا ہی لحاظ کر لیتے, اپنے آپ کو یہ ثابت کر دیتے, نہ کہ اپنے ابا کی طرح آپ نمک حلالی پہ آ جائیں کہ جی آنکھیں بند کر کے چاہے کچھ بھی ہو, جو انصاف کا یا سچائی کا خون ہوتا ہے تو ہو جائے, لیکن میں نمک حلالی کروں گا, خدا را ایسا نہ کیجیے گا. تو یہ تھی اس کا سارا سلسلہ. مرزا صاحب کی وفات اس طرح ہوئی, اس جگہ پہ ہوئی. آج بھی لاہوری جماعت والوں نے برانڈرت روڈ پہ اس کمرے کے اندر, یہ میری بات ہو چکی ہوئی ہے ان سے کہ یہ جو چیز ہے کہ وہاں انہوں نے وہ کمرہ ابھی بھی خالی رکھا ہوا ہے, اور وہ جگہ جہاں پہ مرزا صاحب پہلے جا کے بیٹھ کے اپنے پاؤں پہ بیٹھ کے, جسے ہم پنجابی میں کھرا کہتے ہیں, کونے کے اندر جگہ بنی ہوتی ہے, وہاں بیٹھ کے یہ دست وغیرہ کیے انہوں نے. اس کے بعد انہیں چارپائی کے قریب کموڈ لا کے دیا گیا. یہ لاہور برانڈرت روڈ پہ احمدیہ بلڈنگ, وہ دیکھ سکتے ہیں. یہ لاہور کے جو ہیں لاہوری جماعت والے, ان سے آپ بات کر کے جا کے دیکھ سکتا ہے کوئی بھی شخص. وہ اپنی اوریجنل نہیں دوبارہ بنا چکے ہیں, لیکن وہی جگہ ہے یہ چیز. تو اگر اس سلسلے میں کوئی بھی مطلب آپ کا کوئی مسئلہ, کوئی بات کا سوال ہو, یو آر موسٹ ویلکم. تھینک یو ویری مچ. جی شیخ صاحب, شیخ صاحب پہلی بات تو یہ میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو مرزا بشیر احمد ایم اے صاحب نے یہ ملمہ کاری کی ہے نا, اور بلیم ڈالا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس وقت معاذ اللہ شدید کرب کا شکار تھے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی بات تو ثابت ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیبر میں مجھے جو زہر دیا گیا تھا اس کی تکلیف میں آج تک محسوس کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, ایک بات تو یہ ہوگی کہ اس کی تکلیف میں آج تک محسوس کر رہا ہوں. اور دوسرا, سیدہ عائشہ سے جو روایت ہے وہ میں آپ کو پوری پڑھ دیتا ہوں صحیح بخاری میں, اور پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اپنا انہوں نے کتنا رقیق جو ہے نا وہ الزام لگایا ہے, حملہ کیا ہے. روایت یہ ہے کہ حضرت اپنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ان کے بھائی حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میرے سینے کے ساتھ ٹیک لگائے ہوئے تھے. عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں ایک تازہ مسواک استعمال کے لیے تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس مسواک کی طرف دیکھتے رہے, چنانچہ میں نے ان سے مسواک لے لی اور اسے اپنے دانتوں سے چبا کر اچھی طرح جھاڑنے اور صاف کرنے کے بعد حضور کو دے دی. آپ نے وہ مسواک استعمال کی. اب الفاظ قابل غور ہیں. جتنے عمدہ طریقہ سے حضور اس وقت مسواک کر رہے تھے, میں نے آپ کو اتنی اچھی طرح مسواک کرتے کبھی نہیں دیکھا. ٹھیک ہے, مسواک سے فارغ ہونے کے بعد آپ نے اپنا ہاتھ یا اپنی انگلی اٹھائی اور فرمایا پھر رفیق الاعلی 3 مرتبہ, اور آپ کا انتقال ہو گیا. اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتی تھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو سر مبارک میری ہنسلی اور ٹھوڑی کے درمیان تھا. اس میں کہاں پہ کرب کی بات ہے, کہاں پہ مرزا صاحب نے تو جو ہے نا قلم پکڑا اور وہ گھسٹا چلا گیا ہے, اور ان سے جو ہے نا وہ آگے لکھا نہیں گیا. خود ان کا اپنا بیان ہے. اور یہاں پہ سیدہ عائشہ فرما رہی ہیں جو ان کی پوری زندگی کی ساتھی ہیں, ٹھیک ہے, وہ فرما رہی ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں جو ہے نا اتنی اچھی طرح ان کو مسواک کرتے ہوئے نہیں اپنا دیکھا. تو یہ کس کے ساتھ یہ کمپیئر کر رہے ہیں؟ اوکے, اکرم صاحب مجھے موقع دیجئے ایک سیکنڈ. جی جی
میرا یہ شیخ صاحب اس سے پہلے کہ آپ کنٹینیو کریں میں تھوڑا سا ناظرین کو بتا دیتا ہوں کہ لنک نیچے دے دیا ہے کال کا، اگر کسی دوست نے سوال کرنا ہو تو تشریف لے آئیں اور کامنٹ میں بھی لکھ سکتے ہیں سوال۔ اچھا یہ پن ہو سکتا ہے آپ کا یہ جو لنک ہے، کیونکہ وہ رہے تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں لوگوں کو، بعض کہتے ہیں جی وہ ہمیں نظر نہیں آیا چلا گیا۔ جی میں کر دیتا ہوں، کر دیتا ہوں۔ تھینک یو فاروق۔ میرے احمدی دوستو، میں آپ سے ایک عرض کروں گا، دیکھیں بات سنیں، بجائے اس کے کہ آپ کو بار بار تشریح کرنی پڑے، صفائیاں دینی پڑے یا کچھ ایسے، جب آپ اپنے موقف میں پوری دیانتداری سے سمجھتے ہیں کہ آپ صحیح ہیں اور آپ سچ کہہ رہے ہیں، آپ جھوٹ سے کام نہیں لے رہے یا آپ کوئی چیز چھپا نہیں رہے، ایک تو آپ یہ کریں کہ مرزا صاحب نے جو کاغذ اور قلم منگوایا اور وہ قلم گھسٹتا ہوا چلا گیا، آپ وہ پبلک کو، پورے احمدی لوگوں کو، جو کہ لازمی بات ہے دوسرے لوگ بھی دیکھ لیں گے، اپنی ویب سائٹ پہ، اپنے MTA پہ اسے باقاعدہ طور پہ دکھائیں کہ یہ وہ لکیریں ہیں، وہ الفاظ ہیں جو پوری طرح نہیں لکھے گئے وغیرہ وغیرہ، یہ مرزا صاحب کے مرض الموت میں جو انہوں نے مانگے تھے اور کاغذ قلم دیا گیا اس پہ یہ کیفیت، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ آپ کے نزدیک کو گالی تو نہیں لکھی ہوگی، کوئی مطلب اللہ رسول کا نام بقول آپ کے لکھا ہوگا تو بڑی اچھی بات ہے، وہ صحیح نہیں لکھ سکے، دیٹس فائن، وہ ایک چیز دکھا دیں، اس کو لے آئیں۔ دوسری بات، آپ یہ بتا دیں، پوچھ لیں مرزا بشیر احمد MA کے حوالے سے، جو اس وقت مثال کے طور پہ مجیب راشد صاحب ہیں، نصیر قمر صاحب ہیں اور دوسرے جو احباب ہیں، ان سے کہ سیرت المہدی میں میر ناصر نواب سے جو مرزا صاحب نے فرمایا وہ صحیح ہے، غلط ہے، اور سیرت مہدی میں کیوں نہیں اسے کوٹ کیا گیا، کیونکہ اماں جان سے پوچھا جا رہا ہے، تصدیق کی جا رہی ہے، دوبارہ پوچھا جا رہا ہے، سارا کچھ ہو رہا ہے، لیکن یہ نہیں آ رہا، اور اگر آیا ہے اور وہ خالی جگہ چھوڑی ہے تو وہ کیوں چھوڑی ہے۔ بہت شکریہ آپ لوگوں، جی اکرم صاحب۔ جی شیخ صاحب، آپ تو مجیب راشد صاحب کو اپنا ڈسکس کر رہے ہیں، لیکن جو مورخ احمدی تھے اپنا دوست محمد شاہد صاحب، انہوں نے تو کمال ہی کر دیا ہے، انہوں نے تو یہ تو جو بات تھی اپنا مرزا بشیر احمد MA صاحب تو یہاں تک رہے ہیں نا کہ آپ کو بھی یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی معاذ اللہ ویسا ہی کرب تھا، تو انہوں نے آگے ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات بھی منگل والے دن ہی ہوئی تھی۔ یہ تاریخ احمدیت میں دوست محمد شاہد صاحب نے باقاعدہ لکھا ہے، بنگلہ دیش کے کوئی پروفیسر صاحب ہیں ان کے حوالے سے، کہ بات مجھ پہ نہ آئے، ٹھیک ہے نا، کہیں سے بھی کوئی مل گیا، حالانکہ سب کو پتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات مشہور قول ہے کہ وہ پیر کا دن تھا، لیکن جب اپنی بات ثابت کرنی ہوتی ہے یا ان کے ساتھ تشبیہ دینی ہوتی ہے تو پھر کوئی سوال نہیں رکھا جاتا، کوئی خیال نہیں رکھا جاتا کہ حوالہ کہاں سے پیش کرنا ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ تاریخ احمدیت میں نہ انہوں نے میر ناصر نواب کا قول نقل کیا ہے اور نہ ہی انہوں نے نصرت جہاں کا قول نقل کیا ہے، جس میں وہ ساری تکلیف کا اظہار ہو رہا ہے، سارے کرب کا اظہار ہو رہا ہے، جہاں پہ جو ان کو کہہ آئی ہے اس کا ذکر ہی سارا وہ اپنا وہ گول کر گئے ہیں۔ آپ تاریخ احمدیت اپنا اکرم صاحب، سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں، دیکھیں میری بات سنیں، وہ بھول گئے یہاں پہ، وہ صرف ایک چیز ان کو یاد رہی ہے کہ چونکہ میں نے یہ بات ملانی ہے رسول کریم سے، لیکن وہ بھول گئے کہ مرزا صاحب منگل کو منحوس دن تصور کیا کرتے تھے۔ ہاں جی، اگر انہیں یاد ہوتا تو وہ یقین کریں کہ کبھی بھی نہیں وہ اس کو پیر بنا دیتے۔ اچھا، اب اس میں اپنا شیخ صاحب اگر آپ اجازت دیں تو یہ تقریباً کو 10 لائنیں ہیں تاریخ احمدیت کی، اگر آپ کہتے ہیں تو میں پڑھ دیتا ہوں۔ ضرور پلیز گو اہیڈ۔ جی، وہ دوست محمد شاہد صاحب جو ہے نا وہ لکھ رہے ہیں کہ 9 بجے کے بعد
حضور کی حالت زیادہ تشویشناک ہوگی اور تھوڑی دیر کے بعد نزا کی حالت طاری ہوگی. گرگرا میں کوئی آواز وغیرہ نہیں تھی بلکہ صرف سانس لمبا لمبا اور کھچ کھچ کر آتا تھا. یعنی یہاں پہ وہ کسی تکلیف کا اظہار نہیں کر رہے. حضرت ام المومنین اس وقت دعا میں مصروف تھی, کبھی سجدہ میں گر جاتی اور بار بار یہی کہتی تھیں کہ اے حیو قیوم خدا, اے میرے پیارے خدا, اے قادر مطلق خدا, اے مردوں کے زندہ کرنے والے خدا, تو ہماری مدد کر. اے واحد لا شریک خدا, اے خدا میرے گناہوں کو بخش, میں گناہ گار ہوں. اے میرے خدا میری زندگی بھی تو ان کو دے دے, میری زندگی کس کام کی ہے, یہ تو دین کی خدمت کرتے ہیں, میری زندگی بھی ان کو دے دے. بار بار یہی الفاظ آپ کی زبان پر تھے. اب وہ ان کو سنبھال رہی تھی یا یہ لمبی لمبی یہ دعا کر رہی تھی؟ اور اخیر میں جبکہ نزا کا آخری وقت بالکل قریب تھا, آپ نے فرمایا کہ اے میرے پیارے خدا, یہ تو ہمیں چھوڑتے ہیں مگر تو ہمیں نہ چھوڑیو, اور کئی بار یہ کہا. تھوڑی دیر بعد گرگرا کا سلسلہ جاری رہا اور ہر آن سانس کے درمیان کا وقفہ لمبا ہوتا گیا, حتیٰ کہ قریباً 10:30 بجے کے قریب ایک دفعہ لمبے سانس آئے. روح قفص انصری سے پرواز کر گئی اور خدا کا برگزیدہ, قرآن کا فدائی, اسلام کا شدائی, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق اور دین محمدی کا فتح نصیب جرنیل, جس نے اپنی پوری عمر علمی اور قلمی جہاد کی قیادت میں بسر کی, اپنے اہل بیت اور اپنے عشاق کو سوگوار اور افسردہ چھوڑ کر اپنے آسمانی آقا کے دربار میں حاضر ہو گیا. وفات کے وقت حضور کی عمر 73 سال کے قریب تھی. یہ بات قابل غور ہے, ٹھیک ہے. وفات کے وقت, اس پہ ہم نے بعد میں بات کرنی ہے. وفات کے وقت حضور کی عمر 73 سال کے قریب تھی. دن منگل کا تھا اور شمسی تاریخ 26 مئی 1908 تھی, جو کہ ڈاکٹر محمد شہید اللہ صاحب, پروفیسر راجشاہی یونیورسٹی مشرقی پاکستان کی جدید تحقیق کے مطابق حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم وصال بھی ہے. جی اب کریں آپ بات. میں اس پہ ابھی اس پہ اپنا تبصرہ محفوظ رکھتا ہوں, لیکن پہلے آپ اس پہ بات کریں. نہیں, میں کیا بات کروں, میں تو یہ ہے کہ صرف مرزا صاحب کی ایک بات, اور وہ بیچارے مطلب موصوف مرزا صاحب کی بات ہی ان کو لے ڈوبی ہے, اور آج تک یہ لوگ بیچارے صرف اس چیز کی قیمت ادا کر رہے ہیں, اور ابھی تک ان کو کسی قسم کی کوئی کامیابی نصیب نہیں ہوئی اور نہ ہو سکتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ چلیں, آپ آنے والے وقت کے بارے میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی میں نے یہ گیس کیا, ہو سکتا ٹھیک ہو, غلط ہو, یہ ہو, وہ ہو, لیکن جو ٹائم گزر گیا ہے اس کے بارے میں تو آپ کچھ نہیں کہہ سکتے, کچھ نہیں کر سکتے. مقصد یہ ہے کہ مرزا صاحب کی پیدائش جب تھی اس وقت نہ ان کے ماں باپ کا, مرزا صاحب کے ماں باپ کا, نہ ان کے بہن بھائیوں کا, نہ ان کے دوسرے متعلقین کا کوئی ایسا دور دور تک بھی ان کو خیال, وہم یا پلان تھا کہ یہ شخص جو ہے اس کو ہم نے نبی بنانا ہے, امام مہدی بنانا ہے, یا اس نے بننا ہے, یہ ہے, وہ ہے, یہ سچا ہوگا, جھوٹا ہوگا, کیا ہوگا, کیا نہیں. کہ ان کی پیدائش کو وہ یاد کرتے, کچھ سرٹیفکیٹ لے لیتے, کچھ اس وقت بنا لیتے, یہ کوئی ایسی چیز ذہن میں نہیں تھی. اب مرزا صاحب نے ایک وقت پہ آگے کہہ دیا کہ دیکھیں میری سچائی کا معیار جو ہے وہ میری پیش گوئیاں ہیں, اور میرے جھوٹے ہونے کا ثبوت یہ ہے کہ اگر میری ایک بھی پیش گوئی جھوٹی ہو جائے ثابت, ایک بھی, تو میں جھوٹا. جی جی. اب جب مرزا صاحب نے معیار خود مقرر کر دیا تو اب ان کے لیے یہ چیز جو ہے یہ وہ گلے میں ہڈی اٹک گئی ان کے کہ اب یہ کچھ نہیں کر سکتے. اچھا, اب اس کے لیے مرزا بشیر احمد صاحب نے جو یقین کریں سیرت المہدی کے اندر لمبے چوڑے چارٹ بنا کے, اور وہ جسے کہتے ہیں نا کہ وہ ڈانس کیے ہوئے ہیں, اس طرح سے انہوں نے کہ جی کبھی کچھ لے کے آتے ہیں, کبھی کچھ, جی فلاں فلاں فلاں, یہ ثابت کرنے کے لیے کہ مرزا صاحب 1835 میں پیدا ہوئے. ٹھیک ہے, جی جی. اب انہوں نے آفیشل بھی لکھا ہوا ہے 1835, بالکل ٹھیک ہے. اب مرزا صاحب کیا کرتے ہیں, یہ سارے بھول گئے. دیکھیں نا, انسان کی عقل پہ پردہ پڑتا ہے
जब बंदा झूठा होता है तो क्या करे, क्या किस किस चीज को मिटाएगा। वो ऐसे कि मिर्जा साहब ने बहुत सी जगहों पे, और मैं आपसे अर्ज करूंगा कि आप वो बात यहाँ पे बाकायदा तौर पे करें और दिखाएं भी, कि मिर्जा साहब ने बहुत सी जगहों के ऊपर अपनी किताबों के अंदर, किताबुल हुर्रिया से लेके आप बाकी किताबें भी देख लें उनकी, कि अपनी उम्र के बारे में बहुत कुछ लिखा है कि मेरी उम्र तकरीबन इस वक्त इतनी, मेरी उम्र इस वक्त इतनी, मैं इतने में, मैं वो जो था सिखों का दौर था, वो गदर का दौर था, वो ये था, वो था, उस वक्त मेरी इतनी, मेरी अभी दाढ़ी मूछ भी नहीं आई थी तो मेरी उम्र इतनी थी, मेरा बेटा पैदा हो गया। मतलब हर लिहाज से उन्होंने अपनी पैदाइश के मुताल्लिक के वो कौन सा वक्त था, कौन सा सन था, उसका लिखा और इज़हार किया हुआ है। अब इन्हें भी कोई मसला नहीं था, क्योंकि इनको पता ही नहीं कि मिर्जा साहब ने किस वक्त मरना है, और जब मरना है तो इनकी उम्र कितनी होगी, उस वक्त तक तो कोई मसला नहीं। ये मसला बना बाद में, जब मिर्जा साहब फौत हो गए और वो पीछे छोड़ गए अपने, कि जो उन्होंने कहा कि मेरी उम्र इतनी होगी, और वो भी उन्होंने अल्लाह की तरफ मंसूब करके बातें की, और इंतहाई मादरत के साथ, मतलब कोई बेवकूफ से बेवकूफ भी बंदा ये बात नहीं कर सकता, खास तौर पे वो जो कुरान और इस्लाम के मानने वाला हो और ये चीज जानता हो कि मेरा अल्लाह पे यकीन है कि वो कौन सा ऐसा खुदा है जो अलीम और खबीर नहीं है, जिसे ये नहीं पता। अल्लाह अभी तक, मिर्जा साहब की मौत के मामले में इनका सारा लिटरेचर आप पढ़ लें, उसमें अल्लाह ताला माज़अल्लाह इस गू मगू की कैफियत में का शिकार है कि मैं मिर्जा साहब की उम्र के बारे में क्या करूं, मैं कब इसे मौत दूं। कि जी कभी वो कहते हैं 2-4 साल मैं बढ़ा दूंगा, कम कर दूंगा, मैं तुझे इतनी नहीं इतनी कर दूंगा, मतलब। और दूसरी तरफ मुसलमान जो अपने आप को कहलाता है, वो कहता है कि वक़्त मुकर्रर है, ये आएगी। जब वक़्त मुकर्रर है तो उसमें आप कैसे बात कर सकते हैं इतनी नहीं तो इतनी, इतनी नहीं तो इतनी। आप अंदाज़ा करें कि मिर्ज़ा साहब की तहरीरों ने इनको कौन से नाच नचाए हुए हैं। कि मिर्ज़ा साहब फरमाते हैं कि मेरी उम्र जो है वो हत्ता के 80 बरस तक, और उससे 2-4, अब फिर 2-4 में भी वो पूरे नहीं उतरते तो वो उन 2-4 को इकट्ठा कर लेते हैं। जैसा कि आपने बताया ना कि मौलवी दोस्त मोहम्मद शाह ने 73 साल की है ना इनकी उम्र। जी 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 73 साल। 73 साल। अब 2-4 को 6 में कर लें, ठीक है, तो पीछे 74 बचते हैं ना। जी जी तो लफ्ज 74 को खत्म करने के लिए कि जब 73 आ गई तो वो फिगर उसके अंदर चली जाएगी। जबकि मिर्जा साहब ने, अब यहाँ पे मैं दूंगा और आपसे कहूंगा कि आप वो दिखाएं कि मिर्जा साहब, जब हम बात करते हैं किसी से कि मैं आपको जी मैं तकरीबन इतने बजे पहुंच जाऊंगा या फलां चीज की मेरी उम्र तकरीबन इतनी है, अब मैं अगर सन के मामले में कंफर्म नहीं हूं या कोई ऐसी बात है तो मैं कहता हूं जी, अब मिसाल के तौर पे मैं 76 साल का हूं, मैं सही 76 साल का हूं, सही। मैं कहूं जी मेरी उम्र तकरीबन 76 साल है। अब इसका सही मतलब ये हुआ कि मैं अभी पूरा 76 साल का नहीं हुआ, या इसमें चंद महीने कम है जी या एक आध साल का फर्क है। हालांकि सही एक आध साल जो मैं कह रहा हूं मैं ज्यादा कर रहा हूं, क्योंकि फिर मुझे पता है फिर मैं 75 का लफ्ज इस्तेमाल करूंगा। इसका मतलब मुझे ये पता है कि मैं 75 का तो हो गया हुआ हूं, सही। लेकिन 76 का मैं कह रहा हूं तकरीबन, तो बात महीनों की बनेगी। मैं मार्जिन सही मिर्जा सही। साहब के लिए सालों का भी दे देता हूं। जब हम्म। मिर्जा साहब कहते हैं कि मेरी उम्र तकरीबन, अब सोचने वाली बात है इस पे, अगर आप वो जो ये अल्लाह को हाजिर नाजर जानकर बात कर रहे हैं
मिर्जा साहब जरा वो प्लीज अगर दिखा सकें और उस पे ये मेरी बात मुकम्मल कर दें। जी शेख साहब, मैं भी वो अपना मुझे आ गए याद, आप गालिबन वो मुकदमा दीवार वाली बात कर रहे हैं जिसमें इमामदीन इनको अदालत में लेके गए थे और वहां पे उन्होंने हल्फिया शहादत दी थी। ये जी जुलाई 1901 की बात है और ये अल हकम के जुलाई के शुमारे में जो है ना मिर्जा साहब का हल्फिया बयान छपा है कि मतलब मेरे पास से नहीं है, मैं किसी किताब की बात नहीं कर रहा, मैं जमात के सारे रिकॉर्ड की बात कर रहा हूँ। जी जी बिल्कुल, अभी हम जो है ना उस स्क्रीन पे मैं अभी वो दिखा देता हूँ। बड़ी तो मेहरबानी। उसमें मिर्जा साहब जो है ना वो ये फरमा रहे हैं, ये नहीं, ये तो हयात नासर आ गई। उसमें मिर्जा साहब फरमा रहे हैं कि खुदा हाजिर है, मेरी उम्र इस वक्त 60 साल के करीब है। ये अल्फाज है कि खुदा हाजिर है और मेरी उम्र इस वक्त 60 साल के करीब है। और इसके साथ आप मिर्जा साहब के उन अल्फाज को भी जोड़ लें जो दूसरी जगह पर उन्होंने इरशाद फरमाए हुए हैं कि जो बात कसम खा के कही जाए उसकी तावील नहीं की जा सकती, वरना फिर कसम खाने का फायदा क्या। बिल्कुल सही। ठीक है, एक तो ये बात हो गई। मतलब और ये दूसरी बात ये होगी, देखें। एक सेकंड, मिर्जा साहब जो जी जी फरमा रहे हैं ना, मिर्जा साहब से मेरी मुराद ये हमारे मिर्जा अकरम साहब, ये जो बात फरमा रहे हैं ना कि ये जी जी अदालत के अंदर थे और अदालत के अंदर बंदा अंडर ओथ होता है, हलफ लेके बात करता है, और मिर्जा साहब खुद कहते हैं कि खुदा को हाजिर नाजिर जान के ये वो बता रहे हैं अपनी उम्र के बारे में कि मेरी उम्र इस वक्त इतनी है। अब मिर्जा बशीर अहमद एमए साहब चाहे जितने मर्जी कैलेंडर बना लें, जितने मर्जी हिसाब लगा लें, जहां की जंतरियां चाहें ले आएं कि नहीं जी वो फरवरी का फलां दिन तो फलां तारीख जो है वो फलां सन में नहीं आती, ऐसे हो तो ऐसे हो जाता है, दिन नहीं बनता, दिन बनाए तो जी तारीख नहीं बनती, वो फलां नहीं होता, ये नहीं होता, वो नहीं होता। मसला ये है कि आला हजरत आजहानी कादियानी साहब साफ फरमा रहे हैं कि मैं इस वक्त मेरी उम्र जो है वो इतनी है, और वो सन कौन सा है और उससे आगे इनकी मौसूफ की मौत किस वक्त वाक़या होती है, आप उसको मिला लें, आपके पास आ जाएंगे। ये 70 के करीब भी नहीं पहुंच सकते, शेख साहब मैं 70 आपको 70 तक नहीं। जी जी, करें शेख करें साहब मैं आप। आपको थोड़ा सा करूंगा। फारूक साहब, सबसे पहले तो मैंने आपको वो अपना मैसेज किया है, वो जरा अपना स्क्रीन पे शेयर कर दें, जो भी मैंने मुकदमा दीवार का रेफरेंस जो बताया था वो कर दें। देखिए शेख साहब, 100 से ज्यादा या कमो पेश 100 के करीब करीब अकवाल है मिर्जा साहब की अपनी किताबों में उनकी उम्र के मुतल्लिक। लेकिन जो एक कतई बात है ना जिसको ये कभी भी नहीं मानेंगे, क्योंकि वो बात मिर्जा साहब मंसूब कर रहे हैं खुदा की तरफ। मिर्जा साहब कहते हैं कि मेरी उम्र का सही अंदाजा सिर्फ खुदा को मालूम है। अब जब मिर्जा साहब ने ये कह दिया कि मेरी सही उम्र का अंदाजा खुदा को मालूम है, ये ज़मीमा नुसरतुल हक का उसके सफ़ा नंबर 193 पे उन्होंने लिखा हुआ है। अपने कलम से मिर्जा साहब खुद लिख रहे हैं कि मेरी उम्र का जो सही अंदाजा है ना वो अल्लाह को मालूम है। तो जब मिर्जा साहब ने खुद ये कह दिया कि अल्लाह को ही मालूम है, तो फिर मौलवी दोस्त मोहम्मद साहब को या मुजीब राशिद साहब को या मिर्जा बशीर अहमद साहब को किसने बताया? जबकि अल्लाह गुड। ताला ने जब अल्लाह ताला ने मिर्जा साहब को नहीं बताया, वो मिर्जा साहब खुद कह रहे हैं 100 अपनी 100 जगह पे नोट करने का। और मजे की बात ये है कि 1900 में वो फरमा रहे हैं कि मेरी उम्र 70 साल के करीब है और 1901 में फरमा रहे हैं कि 60 साल के करीब है। ठीक है, इतनी तजाद बयानियां हैं। यानी 1900 में वो ये फरमा रहे हैं कि मेरी उम्र 70 साल के करीब है और 1901 में अदालत में कसम उठा के जो है ना वो ये कह रहे हैं कि मेरी उम्र इस वक्त 60 साल के करीब है। और फिर ज़मीमा नुसरतुल हक में फरमा रहे हैं कि सही अंदाजा तो जो है ना वो अल्लाह को ही पता है। तो जब मिर्जा साहब खुद कहते हैं, आखिर में उन्होंने बात ही खत्म कर दी कि अल्लाह को ही पता है, ठीक है, तो फिर अब मुजीब राशिद साहब या पूरी जमात अहमदिया या मिर्जा बशीर अहमद एमए या जिक्र हबीब वाले मुफ्ती सादक साहब या जिन्होंने भी मिर्जा साहब की सीरत पे या मिर्जा साहब की बायोग्राफी पे काम किया है, वो किस बुनियाद पे ये बात कहते हैं? हम इनसे ये सवाल उठा अपना इनके सामने एमनियों के सामने ये सवाल रखते हैं कि वो किस बुनियाद पे ये जो है ना अपना बात रखते हैं कि वो 1835 में या 1836 में हुआ।
اور جو اصل مصفہ میں ہے جب وہ مرزا صاحب کی زندگی میں چھپی تھی 1901 میں، اس وقت اس میں 1839 یا 40 تھا، لیکن جب مرزا صاحب کی وفات کے بعد وہ دوبارہ 17 یا 18 میں چھپی، جس وقت اس کا دوسرا ایڈیشن، ایگزیکٹ ڈیٹ یاد نہیں ہے لیکن وہ 16 17 18 تقریباً 19 یہ ہے، وہ چھپی تو اس میں انہوں نے بدل کے تو اس کو 1836 کر دیا. اب 1836 کو پھر 1835 پہ پھر آج کی ڈیٹ میں جماعت 1835 پہ متفق ہے. تو اب وہاں پہ آ کے بھی جو ہے نا وہ ٹوٹل بنتی ہے 73 سال بقول دوست محمد شاہد کے. لیکن اب بات آتی ہے جو جماعت کا افیشل ایک مبلغ تھے ملک عبد الرحمان خادم صاحب، احمدیہ پاکٹ بک والے، پاکٹ بک والے. پاکٹ بک والے نے تو کمال کیا. انہوں نے دیکھا نا کہ 73 سال بن رہی ہے تو انہوں نے کہا کہ یہ کمری لحاظ سے جو ہے نا وہ 74 سال بنتے ہیں. اب ہم الزامی طور پہ آپ کہتے ہیں کہ وہ آپ جو قلبن یہ منہ تو لا قلبن کہتے ہیں کہ وہ کتا 52 سال کی عدد پہ مرے گا، تو آپ بھٹو صاحب کی جو تاریخ نکالتے ہیں تو اگر ہم کمری لحاظ سے نکالیں تو ہر 33 سال کے بعد 1 سال کا اضافہ ہو جاتا ہے. تو یہ آپ کو قابل قبول ہوگی اور بھٹو صاحب آپ کی اس پیشین گوئی سے نکل جائیں گے اگر ہم آپ کا طے کیا ہوا پیمانہ رکھیں ملک عبد الرحمان خادم صاحب کا. اور پھر خادم صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنا عمر کے بارے میں بھی اختلاف ہے. بالکل اختلاف ہے. ہو سکتا ہے کوئی 60 سال بتاتے ہیں، کوئی 61 سال بتاتے ہیں، 62 سال بتاتے ہیں، 63 سال بتاتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات کے سال کو یا اپنی عمر کو اپنی سچائی کا نشان یا اپنی سچائی کی خبر جو ہے نا وہ کب بتایا تھا؟ انہوں نے کب کہا تھا کہ میری وفات جو ہے وہ میری سچائی کا امتحان ہوگی. مرزا صاحب تو پیچھے جو ہے نا وہ اپنا فرما چکے ہیں کہ میری ایک پیش گوئی بھی جھوٹی نکلی تو اپنا میں جھوٹا سمجھا جاؤں گا. ٹھیک ہے. اور پیش گوئی اگر انہوں نے کرنی تھی اپنی عمر کے متعلق تو باقاعدہ کوٹ کرتے. لیکن مرزا صاحب میں بار بار آپ سے یہ کہتا ہوں کہ وہ دو بات، ایک گورنمنٹ کی اطاعت اور دوسرا تنسیخ جہاد، ان دو کے علاوہ مرزا صاحب کے ہر مسئلے پر 2 یا 2 سے زائد موقف ہیں. جیسے یہ عمر والی بات ہے تو اس پہ مرزا صاحب کے کم و بیش 100 کے قریب جو ہے نا وہ باتیں آپ کو مل جائیں گی جو آپس میں ایک دوسرے سے نہیں ملتی ہوں گی. جی شیخ صاحب. نہیں، بہت شکریہ آپ کا. بالکل آپ نے بڑی اچھی بات کی. یہ سلسلہ جو رکھا ہے میں یہ تمام احمدی حضرات سے کہوں گا کہ آپ مرزا اکرم صاحب کے الفاظ کو اور آپ اپنے مرزا صاحب غلام احمد صاحب قادیانی صاحب کے جو تحریریں ہیں ان کے قلم سے نکلے ہوئے الفاظ ہیں اور پھر جو آپ کی جماعت کے اکابرین جو باتیں کرتے ہیں اس پہ مطلب اوپر سب سے موٹے قلم سے لکھ لیجئے کہ مرزا صاحب نے اپنی سچائی اور صداقت کا معیار جو ٹھہرایا ہے وہ یہ ہے کہ اگر میری ایک پیش گوئی بھی غلط ثابت ہو تو میں جھوٹا ہوں. تو اس کے لیے پھر آپ نیچے اس کو مطلب پورے یہ عام سا ایک چھوٹا سا ریاضی کا سوال ہے جمع تفریق کا. آپ کہیں اور نہ جائیں، کسی اور قرآن کی آیت اور احادیث کے پیچھے نہ جائیں. مرزا صاحب کے الفاظ انہی کا مقرر کردہ اصول جو ہے اس کو اپناتے ہوئے بڑا آسان سی بات ہے کہ مرزا صاحب کی تاریخ پیدائش کیا ہے، مرزا صاحب کی تاریخ وفات کیا ہے. جو جماعت آج کہہ رہی ہے وہ لے لیں، ہر جگہ پہ آپ کو مل جائے گا ان کی تصویروں کے نیچے 1835 1835 1835. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد مرزا صاحب کی کتابوں کو لے لیں، مرزا صاحب کے بیانات کو لے لیں، پھر اپنی جماعت کے اکابرین کو لے لیں. اسی ایک سے مرزا صاحب نے جو اپنی عمر اللہ کے بقول ان کے اللہ کے بتانے پہ اپنی بتائی کہ اتنی ہوگی، اس پہ آپ لے آئیں، دیکھ لیں کہ کہاں ثابت ہوتی ہے. مرزا صاحب کہاں اپنا جو بات کر رہے ہیں عدالت کے اندر کھڑے ہو کے کیا وہ سچ بول رہے ہیں حلفیہ بیان دیتے ہوئے، انڈر اوتھ ہوتے ہوئے، یا جھوٹ بول رہے ہیں. یہ سارا فیصلہ میں آپ پہ چھوڑتا ہوں، آپ ان چیزوں پہ دیکھ لیجیے. جب یہ چیز آپ کے سامنے آ جائے تو آپ کو آسانی ہوگی. اگر آپ اس کو معاف کرنا چاہیں، کہیں نہیں چلیں انسان ہے غلطی ہو جاتی ہے، جو بھی آپ کرنا چاہیں یہ آپ کا کام ہے. میں صرف آپ کے پاس ساتھ یہ صرف کر رہا ہوں کہ
ہمارا کام ایک آپ کے لیے اویئرنیس کا ہے، آپ کو ایجوکیٹ کرنا ہے، آپ ہی کی چیزیں. میں نے کوئی اپنے پاس سے بات نہیں کی. یہ ان کی کتاب ہے میرے پاس جس میں سے میں نے آپ کو مرزا صاحب کی سیرت بیان کی ہے. یہ ان کے صاحبزادے مرزا بشیر احمد ایم کی لکھی ہوئی ہے. اسی طرح یہ جو ہمارے پروگرام کے مرزا صاحب ہیں، انہوں نے بھی جو باتیں کی ہیں آپ ان سے ریفرنس لیں، وہ سارا کچھ آپ کو یہاں پہ انہوں نے دکھایا بھی ہے. ہر چیز ہے، آسان بات بھی ہے. مرزا صاحب نے جو معیار مقرر کیا ہے اسی پہ آپ ان کو پرکھیں، ہمارے کسی بات پہ نہ پرکھیں. مرزا صاحب پہ پرکھیں کہ میری ایک پیشگوئی جھوٹی، میں جھوٹا. سمپل از دیٹ. انہی کی تحریر، انہی کی بات اور انہی کے متعلق فیصلہ آپ کا. اب جو کالر ہیں کوئی لے لیں، ورنہ شیخ صاحب جی اس میں ایک دوسری بات بھی آپ ساتھ ایڈ کر لیں کہ مرزا صاحب نے جو فرمایا تھا نا کہ جو بات قسم کھا کے کہی جائے اس کی تعویل نہیں کی جا سکتی. نہیں، مرزا صاحب نے سوری، یہاں پہ میں آپ کو مرزا صاحب ایک عرض کروں گا، یہ مرزا صاحب کا اپنا کال نہیں. مرزا صاحب نے ایک بات ہمیں یاد دلائی تھی کہ دیکھیں جی جی رسول اللہ کی طرف منسوب کر کے کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو بات قسم کھا کر کہی جائے اس کی تعویل نہیں ہو سکتی. وہ معیار انہوں نے رسول اللہ سے لیا. مطلب یہ ہے کہ مرزا صاحب اس بات کو تسلیم کرتے ہیں، مانتے ہیں کہ رسول اللہ نے اگر یہ فرمایا ہے کہ کوئی بات اگر اللہ کی قسم کھا کر کی جائے تو پھر جی آپ جی اس کی تعویل نہیں کریں گے. اس کے لیے وہ کرتے ہیں. حمامت البشرا میں آپ احمدی حضرات جی اس جی چیز کو بالکل دیکھ بالکل سکتے بالکل وہی بات ہے. ہیں. جی لیکن شیخ صاحب آپ کو ایک آپ کو لطیفہ میں تھوڑا سا سنانا چاہتا ہوں. پھر کوئی کال بھی لینی ہے ذرا نہیں کر ابھی لیں صرف سنا. ایک منٹ میں بات ختم جی کرتا ہوں جی جی کہ جی اگر خدا نہ خواستہ مرزا صاحب کی عمر جو ہے نا وہ 86 سال سے زیادہ بھی ہو جاتی، 90 سال سے زیادہ بھی ہو جاتی، تو مرزا صاحب نے اس کا بندوبست بھی کر رکھا تھا. وہ آپ نے کیسے؟ تذکرہ نہیں وہ ایسے کہ تذکرہ میں ایک تو انہوں نے ایک اعلان تھا کہ تو دور کی ایک نسل دیکھے گا. ایک تو یہ تھا اور دوسرا میں ابھی اس کا حوالہ نہیں دوں گا. جب کو مانگے گا نا تو تب میں حوالہ دوں گا. کچھ حوالے جو ہے نا محفوظ بھی رکھنے چاہیے. جی جی دوسرا جی والا جی جی یہ ہے کہ اس جگہ اقویم مولوی مردان علی صاحب بھی ذکر کے لائق ہیں. مولوی صاحب لکھتے ہیں کہ میں نے سچے دل سے 5 برس اپنی عمر سے آپ کے نام لگا دیے. خدا اس اثار کی جزا ان کو بخشے کہ ان کی عمر دراز کرے. یعنی مولوی مردان علی صاحب نے جو دعا کی تھی کہ اللہ میری عمر کے 5 سال جو ہے نا وہ مرزا صاحب اس پہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ ان کو جزا بخشے. انہوں نے جو یہ اثار کیا ہے تو اگر وہ 5 برس بڑھ بھی جاتی نا تو تب بھی یہی تھا. لیکن بات یہ ہے کہ قرآن میں اللہ مرزا محمود کا ترجمہ اگر آپ کہتے ہیں تو میں لگا دیتا ہوں. ہم ترجمہ بھی اپنی طرف سے نہیں لگاتے. وہاں پہ مرزا محمود جو ہے نا وہ ترجمہ یہی دکھے کہ موت کا ایک وقت مقرر ہے. وہ یہاں پہ اگر مگر یا یہ وہ والی یا گردان کہیں پہ اس آیت میں نہیں ہے. قرآن صاف کہتا ہے. مرزا محمود صاحب کا اپنا ترجمہ ہے. ہم ترجمہ بھی اپنے کسی مولوی کا نہیں دے رہے کہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی فلاں مولوی نے وہ ترجمہ کیا ہے، فلاں نے وہ ترجمہ کیا ہے. مرزا محمود صاحب نے تفسیر صغیر میں وہ ترجمہ کیا ہوا ہے کہ ہر قوم کی موت کا ایک وقت مقرر ہے. اور ایک دوسری جگہ پہ بھی یہی ترجمہ کیا ہوا ہے کہ جو ہے نا ہر نفس کی موت کا جو ہے وہ ایک وقت مقرر ہے. تفسیر صغیر آپ کھول کے پڑھ لیں اور اس کے بعد یا اگر مگر 74 86 والی گردان بعد میں پڑھیں. میں اپنی بات کو اس بات پہ ختم کرتا ہوں. تو آئیے اب جو ہے نا وہ کالج کی طرف آتے ہیں اور تھینک یو. فاروق صاحب کی طرف وہ آتے ہیں. صرف ایک سیکنڈ فاروق میاں مجھے دیجیے گا، پھر نویز ਉਹ صاحب کو ਸ਼ੇਖ لے. ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਚਲੋ ਛੱਡੋ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਹੋਸਟਿੰਗ ਆਈ ਤੁਸੀਂ ਮੌਜਾਂ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਨਵੀਦ ਸਾਹਿਬ ਵਿਚਾਰੇ ਅੱਜ ਵੇ ਨਵੀਦ ਸਾਹਿਬ ਕਰੋ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਵੇਟ ਹੈ نہیں ਅੱਜ بس ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮਜ਼ੇ ਕਰੋ ایک بات کر جی کے میں نویز صاحب کو لے لیتے ہیں جناب معذرت کے ساتھ. نہیں نہیں مرزا ہمارے مرزا صاحب نے ایک بات کر دی ہے. ਇਹ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਇਦਾਂ ਕਰ ਲਓ ਸਭ سے ਛੋਟੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਬਾਤ ਕਰ ਦੀ ہے ਕਿਉਂਕਿ دو نہیں ਮਿਰਜ਼ੇ ਪਹਿਲੇ ਆਏ ਨੇ یہ ہمارے مرزا صاحب نے ایک بات کی ہے کہ مرزا صاحب کا بالکل ہے کہ تو دور کی نسل دیکھے گا. اب میں جماعت کے احمدی لوگوں کو کہتا ہوں کہ آپ یہ پتہ کریں کہ دور کی نسل کیا ہوتی ہے. مثال کے طور پہ کہ ایک تو آپ کا بیٹا، آپ کی اولاد آ گیا،
उससे आगे जो पैदा हुआ, अब आपका पोता वगैरह पोती, तो आपने नस्ल आगे चल पड़ी जी। अब दूर की नस्ल ये पूछें कि कहाँ तक जाती है, और फिर हम आपको बताएंगे बाकायदा प्रोग्राम करके कि मिर्ज़ा साहब ने कौन सी दूर की नस्ल देखी हुई है। जी बहुत शुक्रिया जनाब, इस पे गौर कीजिएगा।